چکیم په پہلا پہلا پوزیشن باندې په ضلع په ساتر غړي هغه 50,000 انعام چکیم په دوهم پوزیشن باندې غړي هغه 35,000 چې په کیم په دریم باندې غړي دي اته 25,000 روپیه او چکیم ډیویژن په ساته باندې غړي هغه 80,000 روپیه او چکیم ډیویژن په ساته په دوهم نمبر باندې غړي هغه 40,000 60,000 او چکیم په دریم نمبر باندې غړي هغه 40,000 الحمدلله مو په ډیویژن په ساته باندې دریم نمبر حاصل تھرڈ پوزیشن حاصل کر کے مجھے بے حد زیادہ خوشی ہو رہی ہے اور انشاءاللہ آگے کا بھی میں یہی سوچ رہا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ سے اس طرح سے پریپریشن کر کے آؤں اور مزید اس طرح کے ایونٹس میں میں حصہ لوں اور انتظامیہ کا بے حد شکریہ کہ مطلب یہاں ایسے ایسے ایونٹس روزانہ کے بیس پر یا ہر سال اسی طرح کراتے جائیں اس مبارک مہینے میں اشرا رحمت میں تو مطلب ہمارے لیے بہتر ہوگا اور نئے نئے جتنے بھی ہمارے بچے ہمارے جو ہے جوان آ رہے ہیں ان کو بھی کافی زیادہ جو ہے وہ پوٹینشیل ملے گا تاکہ وہ آگے بڑھ سکیں اور اپنے کلامات اور اپنی آواز کا جادو جگا سکیں ایسے پروگرامات ہونے چاہئیں جس سے ضلع بنو میں جو ٹیلنٹ ہے نعت کے حوالے سے یا قرات کے حوالے سے وہ اجاگر ہو اور پوری دنیا میں ان کی نعتیں جو ہیں وہ پہنچائی جائیں تو میں ضلع انتظامیہ کا بالخصوص کمشنر بنو ڈپٹی کمشنر بنو کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں مدعو کیا اور ایسے پروگرامات انہوں نے رکھے ہیں اور یہ پروگرامات جو ہیں یہ ہونے چاہئیں اس سے جو بنو کا ٹیلنٹ ہے وہ انشاءاللہ اجاگر ہوگا جی